قول نمبر 105 فرائض کی پابندی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروردگار نے تمہارے ذمے کچھ فرائض قرار دیے ہیں، لہذا خبردار انہیں ضائع نہ کرنا، اور اس نے کچھ حدود بھی مقرر کر دیے ہیں، لہذا ان سے تجاوز نہ کرنا. اس نے جن چیزوں سے منع کیا ہے ان کی خلاف ورزی نہ کرنا، اور جن چیزوں سے سکوت اختیار فرمایا ہے زبردستی انہیں جاننے کی کوشش نہ کرنا کہ وہ بھولا نہیں ہے.